السلام علیکم، نالج پیڈیا کی دلچسپ اور معلوماتی پہیلیوں کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 7، روتے ہوئے ہماری ناک کیوں بہتی ہے؟ صحیح جواب ہے، ہمارے کچھ آنسو ہماری ناک میں چلے جاتے ہیں، اس لیے ہماری ناک بھی بہنے لگتی ہے۔ سوال نمبر 6، کراچی کا پرانا نام کیا تھا؟ صحیح جواب ہے کلاچی۔ سوال نمبر 5، ایسا کون سا کام ہے جسے کرنے سے پیاس کاٹتے ہوئے آنسو نہیں نکلتے؟ صحیح جواب ہے پیاس کو آدھا گھنٹہ پانی میں رکھنے سے۔ سوال نمبر 4، انڈیا اور پاکستان میں کتنا فاصلہ ہے؟ صحیح جواب ہے کچھ بھی نہیں، جہاں پاکستان ختم ہوتا ہے وہیں سے انڈیا شروع ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، وہ کون سی چیز ہے جسے کھانے کے لیے پانی میں جانا پڑتا ہے؟ صحیح جواب ہے غوطہ۔ سوال نمبر 2، وہ کون سی جگہ ہے جہاں 11 میں 2 جمع کریں تو جواب 1 آتا ہے؟ صحیح جواب ہے گھڑی۔ سوال نمبر 1، 2 بھائی ایک ہی دن پیدا ہوئے اور ایک ہی دن انتقال کیا، لیکن ایک کی عمر 100 سال تھی اور دوسرے کی عمر 200 سال، بتائیں کیسے؟ صحیح جواب ہے حضرت عزیر علیہ السلام اور حضرت عزیز علیہ السلام، یہ دونوں آپس میں بھائی تھے جو کہ ایک ہی دن پیدا ہوئے اور ایک ہی دن وفات پائی، لیکن حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال کے لیے صلاح دیا تھا۔ ناظرین، یہ اسلامی تاریخ کا انتہائی دلچسپ واقعہ ہے۔ مزید اس کے بارے میں پڑھنے کے لیے آپ انٹرنیٹ پر سرچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے۔ کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کمنٹس کیجیے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔